ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں آل باؤ نیوز، تو ویری ویری بگ نیوز ہے صحت نیوز دیر کے اوپر سامنے آ چکی ہے، تو بہت ہی کوئی سیلبریٹی بہت ہی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی، تو اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں۔ جی اللہ نے اس کی جو اچانک بہت زیادہ طبیعت خراب ہونے کی سے ہاسپٹل لے جایا گیا اور ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے کہا شی از نو مور، تو اس کی جو ڈیتھ ہو گئی۔ تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت ہی وائرل ہونے لگی ہے جو آپ بھی نکل کر سامنے آ چکی ہے، تو بہت سے لوگ اس ویڈیو پر جنتا ہے، ہم آپ کو سمپل طریقے بتاتے ہیں، ہمارے جو ڈائٹ کاپی کرتے ہیں وہ لے جا پیسٹ کریں، وہاں پر سیڈیو پوری جانکاری آپ کو مل جائے گی۔ اس میں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن دبائیں، لائک کر کمنٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ، لیٹس مور اپڈیٹ، تھینک یو سو مچ۔